معاشرے میں کہ یہ بہت ہی عام سی ہم نے ایک پریکٹس دیکھی لوگوں کا, ایک رویہ دیکھا ہے کہ وہ ہر چیز کے بارے میں بہت جلدی رائے قائم کر لیتے ہیں یا رائے قائم کر لیتے ہیں. کہ انسان جب پیدا ہوتا ہے اور وہ اپنے جو بھی حالات ہیں ان میں پنپتا ہے, بڑھتا ہے, پرورش پاتا ہے, اس کے عقل یا شعور جو ہوتا ہے وہ مجموعہ ہوتا ہے, اس نے بچپن سے لے کر جب تک وہ زندہ ہے آج تک کی تاریخ میں اس نے جو کچھ بھی سیکھا ہے, سمجھا ہے اور جانا ہے. انسان کی جو شخصیت کا جو لب لباب ہوتا ہے, مجموعہ ہوتا ہے, اس کا جو پرسیپشن ہوتا ہے, اس کا نظریہ ہوتا ہے, وہ ان تمام سورسز سے جو ملنے والی جانکاری ہے, نالج ہوتی ہے, اس کے اوپر بیس ہوتا ہے. مثال کے طور پہ آپ کو گھر پہ سکھایا گیا بچپن میں کہ ماں باپ کے سامنے ادب سے بیٹھے, تو وہی آپ نے دیکھا, وہی سیکھا, اسی کا مشاہدہ کیا اور آپ نے اسی بنیادوں کے اوپر رائے قائم کر لی. انسان کی جو رائے ہوتی ہے اس کے شعور میں وہ بیس کرتی ہے ان تمام معلومات کے اوپر. وہ ان معلومات جو اس نے بچپن سے اب تک لی ہیں اس کے باہر رہ کے بہت کم رائے یا کوئی رائے قائم نہیں کر سکتی. کہ اگر میں نے کسی ایک ایسپیکٹ زندگی کے کسی ایک رخ کو لے کر کچھ رائے قائم کی ہوئی اور دوسرے رخ کے اوپر میں نے رائے قائم نہیں کی ہوئی, میں اوپن ہوں, تو میں اس زندگی کے اس رخ پہ میں فردر ارتقا کروں گا اور جس رخ پر میں نے رائے قائم کر لی ہے اس پہ میں ارتقا نہیں کروں گا. جیسے ہمارے یہاں پہ مذہب کے معاملے میں لوگوں نے زیادہ تر رائے قائم کر لی ہوتی ہے, اپنی ایک مائنڈ سیٹ بنا لیا ہوتا ہے اپنے عقائد کو لے کر, اور وہ اس پہ کچھ سننا نہیں چاہتے. تو مذہب پہ وہ کلوز اینڈڈ ہوتے ہیں, سائنس کے اوپر وہ اوپن اینڈڈ ہوتے ہیں. نئی نئی ترقی, نئی نئی جو آپ کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, نئی نئی ایجادات ہو رہی ہیں, ان کو وہ سننا چاہتے ہیں اور استعمال کرنا چاہتے ہیں. اچھا جی, لیٹسٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں باسط احمد خان آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں ہمارے چینل سیکنگ ویلیڈی پہ. آئیے اپنے عنوان کے جانب بڑھتے ہیں اور اپنی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. سر یہ بتائیں, انسان کو رائے قائم کرنے کے کیا فائدے اور کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے نزدیک بہترین کلام قرآن پاک اور بہترین انسان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. باسط, ہمارے معاشرے میں ایک یہ بہت ہی عام سی ہم نے ایک پریکٹس دیکھی لوگوں کا, ایک رویہ دیکھا ہے کہ وہ ہر چیز کے بارے میں بہت جلدی رائے قائم کر لیتے ہیں یا رائے قائم کر لیتے ہیں. تھوڑا سا فلسفیانہ اس کا ایک رخ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. رائے قائم کر لینا کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے, انسان جب پیدا ہوتا ہے اور وہ اپنے جو بھی حالات ہیں ان میں پنپتا ہے, بڑھتا ہے, پرورش پاتا ہے, تو اس کی شخصیت کس طرح مولڈ ہوتی ہے یا بنتی ہے؟ اس کے عقل یا شعور جو ہوتا ہے وہ مجموعہ ہوتا ہے, اس نے بچپن سے لے کر جب تک وہ زندہ ہے آج تک کی تاریخ میں اس نے جو کچھ بھی سیکھا ہے, سمجھا ہے اور جانا ہے. اچھا, یہ سیکھنا, سمجھنا اور جاننے کے کیا سورسز ہوتے ہیں ہمارے پاس؟ نمبر ون, جو ماں باپ کی گود میں پرورش لی بنیادیں, اس سے سیکھتا ہے انسان آداب, بیسک ورڈز کا بنانا اور بیسک جو رولز ہوتے ہیں اس کے گھر میں, جو سوشل سسٹم چل رہا ہوتا ہے, جو بھی فالوور, اس کو دیکھ کے سیکھنا ماں باپ سے. دوسرا, پھر وہ کسی تدریسی ادارے میں جاتا ہے تو وہاں پہ سیکھتا ہے, اساتذہ سے سیکھتا ہے یا اپنے کولیگ سے, دوست احباب سے جو اس کی کلاس میں ساتھ پڑھ رہے ہوتے ہیں ان سے سیکھتا ہے. تیسرا, وہ گھر آ کے دوسرا وقت رشتہ داروں میں, دوستوں میں گزارتا ہے بچہ, وہاں سے سیکھتا ہے. چوتھا, وہ بہت زیادہ مشاہدہ کرتا ہے انسان. تو مشاہدے میں کیا ہے, میں جس چیز کا مشاہدہ کر رہا ہوں, یہ سبجیکٹیو ہے کہ میں کس چیز کا مشاہدہ کر رہا ہوں وہی چیز میں آبزرو کروں گا. مثال کے طور پہ اگر میں بچپن سے جوانی تک جو ہے مسلمان کمیونٹی میں رہ رہا ہوں تو میں مشاہدہ مسلمان کمیونٹی ان کے طور طریقے ان کے ادوار کا کروں گا. اگر میں کرسچن کمیونٹی میں رہ رہا ہوں تو اس کا, اور جس کلچر میں رہ رہا ہوں, جیوگرافیکلی جس ملک میں رہ رہا ہوں, میں اس کے کلچر کا مشاہدہ کر رہا ہوں, میں دوسرے ملک کا نہیں کر رہا. تو گویا انسان کی جو شخصیت کا جو لب لباب ہوتا ہے, مجموعہ ہوتا ہے, اس کا جو پرسیپشن ہوتا ہے, اس کا نظریہ ہوتا ہے, وہ ان تمام سورسز سے جو ملنے والی جانکاری ہے, نالج ہوتی ہے, اس کے اوپر بیس ہوتا ہے. مثال کے طور پہ آپ کو گھر پہ سکھایا گیا بچپن میں کہ ماں باپ کے سامنے ادب سے بیٹھے, تو آپ نے سیکھا کہ ماں باپ کے سامنے پاؤں کو سمیٹ کے بیٹھنا چاہیے اور پھیل کے نہیں بیٹھنا چاہیے. پھر آپ کو سکھایا گیا کھانے کے وقت بسم اللہ پڑھیے, دسترخوان پہ نیچے بیٹھ کے کھائیے, جو بھی آپ کے گھر میں پریکٹس ہوئی ہے. تو وہی آپ نے دیکھا, وہی سیکھا, اسی کا مشاہدہ کیا اور آپ نے اسی بنیادوں کے اوپر رائے قائم کر لی. انسان کی جو رائے ہوتی ہے اس کے شعور میں وہ بیس کرتی ہے ان تمام معلومات کے اوپر. وہ ان معلومات جو اس نے بچپن سے اب تک لی ہیں اس کے باہر رہ کے بہت کم رائے یا کوئی رائے قائم نہیں کر سکتا. مثال
مثال کے طور پہ آپ نے کبھی زندگی میں فرینچ زبان نہ پڑھی نہ سیکھی نہ سنی نہ سمجھی نہ اس کو جاننے کی کوشش کی نہ اس کا مشاہدہ کیا. اگر میں آپ سے کہوں کہ مجھے فرینچ زبان میں کوئی شعر سنا دیجیے تو آپ بلینک ہو جائیں گے. آپ کیا آپ سنا سکیں گے؟ کیونکہ نہ آپ نے اس کا مشاہدہ کیا, نہ آپ نے وہ سیکھی, نہ اس ماحول میں رہے, نہ آپ کی پرورش کا حصہ ہے. تو اب میں کہوں فرینچ زبان اچھی ہے یا بری ہے تو آپ کے کیا رائے ہوگی؟ کوئی رائے نہیں. آپ کہیں گے جی کیونکہ میں جانتا نہیں. تو آپ ایسی کسی چیز پہ کوئی رائے قائم نہیں کر سکتے جس کا علم آپ کے شعور میں نہ ہو یا جس کا مشاہدہ نہ کیا ہو, کسی بھی قسم کا آپ نے ان سورسز میں سے کوئی نالج حاصل نہ کی اس کے بارے میں. اب پرابلم کہاں آتی ہے؟ جو آپ جانتے ہیں, جس چیز کا آپ علم اور شعور رکھتے ہیں, جو آپ کے مشاہدے میں رہا ہے, جو آپ کی پرورش میں رہا ہے, جو آپ کی لرننگ میں رہا ہے, اس پہ آپ نے کوئی نہ کوئی رائے قائم کی ہے اور آپ کی رائے قائم کروائی گئی ہوگی جب آپ سیکھ رہے ہوں گے. جیسے میں نے عرض کیا کہ والدین کے سامنے پاؤں سمیٹ کے بیٹھے, یہ آپ کی ایک رائے والدین نے قائم کر دی. اب آپ نے ایک رائے قائم کر, دوسری رائے کہ والدین کے سامنے جو ہے آپ اونچی آواز میں بات نہ کریں, یہ بھی ایک رائے ہے. اب فرض کریں آپ کسی دوسرے ملک جاتے ہیں, ایسے ملک جاتے ہیں جہاں کا کلچر جو ہے اس میں لوگ تھوڑے سے بہرے ہیں اور وہ والدین کے سامنے اونچی آواز میں بات کرتے ہیں, سبھی اونچی آواز میں بات کرتے ہیں, تو آپ کی انیشیل رائے کیا ہوگی ان کو دیکھ کر؟ آپ کہیں کتنے بد تہذیب لوگ ہیں, کتنی اونچی اونچی آواز میں یا والدین کے سامنے اونچی آواز میں قائم کر رہے ہیں, کیونکہ آپ کو اس کلچر کی جانکاری نہیں تھی تو آپ نے غلط رائے قائم کر دی. اچھا دوسری مثال اس کی لے لیجیے, آپ نے ایک رائے قائم کی اور کسی اور معاملے میں دوسری رائے قائم کی, پھر ان دونوں آراء کو لے کر آپ نے ایک تیسری رائے قائم کی. کیونکہ والدین کے سامنے اونچا نہیں بولنا چاہیے, اس کلچر میں لوگ اونچے بولتے ہیں اس لیے یہ لوگ بد تہذیب ہیں, یہ آپ نے دو رائے لیں اور اس کے اوپر ایک تیسری رائے بنائی جو دو اس کی بنیاد دو رائے ہیں جو آپ کی پہلے سے قائم ہوئی ہیں, دو آ رہا ہے. اب ہوتا کیا ہے, ہمارے شعور کے اندر ہمارے پاس جو بھی نالج آتی آ رہی ہوتی ہے اس پر رائے قائم کرتے جا رہے ہوتے کرتے جا رہے ہوتے, اور پھر ان کی بنیادوں پر ایک نئے آرا کے جو ہیں وہ پلر کھڑے کرتے جا رہے ہوتے. اور جب ہمارے آرا کے اوپر ہماری رائے کے اوپر دوسری رائے قائم ہوتی جاتی ہیں تو وہ مضبوط پلر بنتے جاتے ہیں. تو آپ نے جو دو رائے کے اوپر ایک تیسری رائے قائم کی ہے, اگر اس رائے کو میں چیلنج کر دوں تو آپ کے جو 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 آرا کا پورا بلڈنگ ہے, عمارت ہے, وہ شیکی ہونے لگ جائے گی اور آپ نہیں چاہیں گے کہ وہ عمارت گرے. ایز اے رزلٹ آپ اس رائے کو, میری اس چیلنجنگ جو ڈسکشن ہے یا پوائنٹ ہے, اس کو آپ کنفرنٹ کریں گے, آپ ماننے سے انکار کریں گے, آپ نہیں چاہیں گے کہ میں آپ میری بات مانیں. مثال کے طور پہ میں نے آپ کو بتایا اسی مثال کو لے کے کہ جی کسی ملک کے اندر والدین سے اونچی بات کی جاتی ہے کیونکہ وہاں کا کلچر ہے یا جو بھی ریزن ہے, وہ بہ رہے ہیں لوگ, تو اس میں کوئی قباحت کی بات نہیں. لیکن آپ بولیں گے کیوں نہیں, میں نے تو ہمیشہ یہی سنا ہے کہ کسی بھی صورت میں والدین سے اونچی آواز میں بات کرنا جو ہے وہ ایک بد تہذیبی سمجھی جاتی ہے. تو یہ قوم میں نہیں مانتا, یہ قوم تہذیبی آپتا ہے, یہ تو ریزن دے رہے ہیں, جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں, یا یہ پھر بھی سارے ٹیون کر سکتے ہیں اپنے آپ کو, آرام سے بات پھر بھی کر سکتے ہیں, تو اس طرح آپ کوئی بھی ریزن دے سکتے ہیں. تو ہوتا یہ کہ جب آپ رائے قائم کرتے ہیں اور وہ رائے کی بنیادیں کٹ رہی ہوتی ہیں تو آپ کو اختلاف بڑھتے ہیں, اور یہیں پہ اختلاف اور مخالفت شروع ہوتی ہے, اور یہی پورے دنیا کے اندر فساد کی جڑ ہے. اچھا دوسرا اسپیکٹ, کہ جیسے ہی آپ نے کوئی رائے قائم کر لی اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ نے اس معاملے کو لے کر اپنا فائنل سٹیٹمنٹ, فائنل مائنڈ سیٹ بنا لیا. اب آپ فردر اس معاملے میں گرو یا سیکھنا نہیں کر چاہتے, فردر جانکاری یا علم لینا نہیں چاہتے. جبکہ اگر آپ کو فردر اس معاملے میں اور جانکاری لینی ہے, علم حاصل کرنا ہے, تو آپ کو اپنی رائے کو فائنل نہیں کرنا ہوگا. آپ کو یہ ماننا ہوگا انٹرنلی کہ یہ میری رائے فائنل نہیں, میں اس سے بہتر بھی جان سکتا ہوں, ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, ہو سکتا ہے کہ میرا علم کمزور ہو سکتا ہے, میرا علم ناقص ہو سکتا ہے, اس سے بہتر اس کے بارے میں انفارمیشن یا نالج ہو یا شعور ہو. تو جو لوگ اپنی رائے کو اوپن اینڈڈ رکھتے ہیں, اس میں دو قسم رائے کی, دو اقسام ہوتی ہیں بیسیکلی فلسفے کے اندر, ایک کلوز اینڈڈ رائے یعنی کہ کلوز اینڈڈ اوپینین, اور ایک اوپن اینڈڈ اوپینین. جو لوگ کلوز اینڈڈ اوپینین رکھتے ہیں کہ بس ایسا ہے اور ایسا میں نے مان لیا اور اس سے آگے میں نہیں سننا چاہتا, تو ان لوگوں کا شعور, ان کی شخصیت جو ہے وہ اسٹک اپ ہو جاتی ہے, وہ فردر گرو نہیں کرتے. اور جو لوگ اوپن اینڈڈ اوپینینز رکھتے ہیں یعنی کہ کھلی رائے رکھتے ہیں, تو ان کے پاس ہمیشہ اسپیس ہوتا ہے گرو کرنے کا, آگے بڑھنے کا, ان کی شخصیت میں بلندی آ سکتی ہے. پھر اس میں فردر ایک تیسرا ڈائمینشن ہوتا ہے کہ اگر میں نے کسی ایک اسپیکٹ زندگی کے کسی ایک رخ کو لے کر کچھ رائے قائم کی ہوئی اور دوسرے رخ کے اوپر میں نے رائے قائم نہیں کی ہوئی, میں اوپن ہوں, تو میں اس زندگی کے اس رخ پہ میں فردر ارتقا کروں گا, اور جس رخ پر میں نے رائے قائم کر لی ہے اس پہ میں ارتقا نہیں کروں گا. جیسے
हमारे यहाँ पे मजहब के मामले में लोगों ने ज़्यादातर राय कायम कर ली होती है, अपनी अपनी एक माइंडसेट बना लिया होता है अपने अकायद को लेकर, और वो उस पर कुछ सुनना नहीं चाहते। तो मजहब पे वो क्लोज एंडेड होते हैं, साइंस के ऊपर वो ओपन एंडेड होते हैं। नई नई तरक्की, नई नई जो आपकी डेवलपमेंट हो रही है, नई नई इजादात हो रही हैं, उनको वो सुनना चाहते हैं और इस्तेमाल करना चाहते हैं। अच्छा जी, लेटेस्ट मोबाइल आ गया, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, इसको तो हम अच्छा कैसे होता है बताइए, उसको तो हम इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो जहाँ वो ओपन एंडेड होते हैं उन मामलात के अंदर वो ग्रो कर रहे होते हैं, नई से नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे होते हैं। लेकिन जहाँ वो क्लोज एंडेड होते हैं, जिनकी राय जो है वो मुंजमद होती है, वहाँ पर वो ग्रो नहीं करते। हमें करना क्या चाहिए? राय कायम करने से ये नुकसान क्या होता है? आपकी शख्सियत तबाह या कह लीजिए मुर्दार हो जाती है। करना क्या चाहिए? हर रुख को लेकर ज़िंदगी के हमें अपने शऊर को बुलंद रखना चाहिए। हमेशा हमेशा ये ख्याल रहना चाहिए हमारे लाशऊर में कि मैं जितना जानता हूँ ये महदूद है, और इससे बुलंद मेरी सोच हो सकती है, मैं और जान सकता हूँ, और जो भी मैं कुछ जानूंगा उसको मैं फ़ाइनल नहीं करूँगा, मैं आगे अपने आप अंदर ऐड करता जाऊँगा, अपनी शख्सियत को बुलंद करता जाऊँगा। जब आप इस अप्रोच से चलते हैं किसी भी मामले में, चाहे वो मज़हब का मामला हो या किसी भी चीज़ का मामला हो, ज़िंदगी के रिश्तों के मामले हों, आपके साइंसी मामले हों, आपकी सोच का मैार हो, तो आप जब इस सोच के साथ आगे बढ़ेंगे, ओपन एंडेड ओपिनियंस के साथ आगे बढ़ेंगे, तो आपकी शख्सियत बुलंद से बुलंद होती जाएगी। दूसरा, आप कभी भी अपनी राय को दूसरे की राय पर थोपने की कोशिश ना करें। अपनी राय को आप, मैं, मेरा ये मानना है, ये मेरा मानना है, दूसरे का मानना नहीं है। ज़रूरी नहीं कि वो भी मेरी तरह माने। और सारे फसादात होते ही जब हैं जब लाशऊरी तौर पे हम अपने मानने को दूसरे के मानने पर इम्पोज करने की कोशिश करते हैं कि सामने वाला भी ऐसा ही माने, और क्योंकि ये मेरी बात नहीं मान रहा, मेरी राय से मुत्तफिक नहीं है, तो ये बुरा आदमी मेरी नज़र में। और जो लाइक माइंडेड लोग होते हैं, जो मेरी राय से इत्तेफाक करते हैं, जो मेरे जैसा सोचते हैं, वो मेरे दोस्त अहबाब होते हैं। तो जो हमने दुनिया में खूबसूरत रूहें और तमीज़ के इंसान देखे, जिनको हम इंसान कह सकते हैं, हमने उनको मज़हब और रंग व नस्ल से पाक होकर हम ये बात कर रहे हैं, उनको हमने सुलझे हुए शऊर का पाया, उनको हमेशा एटलीस्ट इस काबिल पाया कि वो सामने वाले की सुनने की बात सुनने की वसत रखते हैं, और ये इतने खंदा पेशानी से सुनते हैं कि सामने वाला क्या कहना चाह रहा है। तो क्रक्स यही है, लुब्बे लुबाब यही है कि इंसान को राय कायम करने से पहले ये जहन में शऊर में रखना चाहिए कि ये जो मैं राय दे रहा हूँ, ये कायम कर रहा हूँ, ये आखिर नहीं, इसमें हमेशा गुंजाइश है और बेहतर राय और बेहतर शऊर कायम हो सकता है। ये यहाँ तक की मेरी ओपिनियन है, ये अब तक का मेरा मुशाहिदा है, ये अब तक का मेरा लुब्बे लुबाव है चीज़ का, ये मेरी अब तक की शख्सियत है, और जो मैं आपको बयान कर रहा हूँ ये भी मेरी अब तक की अंडरस्टैंडिंग है इस मामले को लेकर। इसमें अभी भी स्पेस है, मैं अपने इल्म को, अपने शऊर को और बेहतर कर सकता हूँ राय कायम करने के मामले में। तो एक दरवाज़ा हमेशा खुला रहना चाहिए शऊर में। अगर मुझे कोई नया रुख बताया राय कायम करने के बारे में, आज भी उसको उतनी ही खंदा पेशानी से सुनने की वसत रखता हूँ या चाहूँगा कि मुझे सिखाए कोई। ऐसे लोगों को कहते हैं कि इंसान हमेशा तिफले मकतब रहता है, इंसान हमेशा ग्रो करता रहता है, बस ग्रो करने की परसेंटेज और लेवल अलग अलग होते हैं। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हम अपने आरा कायम करने से पहले दूसरों की सुनने की तौफीक रखें, वसत रखें, और दुनिया में खैर फैले और शर ना फैले। उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह ऐसा ही है। थैंक यू सो मच नाज़रीन, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आने वाली वीडियोस तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।